اللهم لك الحمد كما انت اهله وصل على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهله وقلبنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار يا الله ہم تیرے محبوب کی یاد میں جمع ہوئے تجھے بھی اس سے محبت تھی ہمیں بھی ان کی محبت نصیب فرما تجھے بھی ان سے عشق تھا ہمیں بھی ان کا عشق نصیب فرما یا اللہ ہم مانتے ہیں اور ہمیں اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے تیرا نہ تیرا حق ادا کیا نہ تیرے محبوب کا حق ادا کیا تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھے تو نے بلایا ہم کوئی نہ آئے تو نے روکا ہم نے ہر رکاوٹ کو توڑا آج ہم تیری دربار میں اس مبارک مجلس کے طفیل توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول فرما اور یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو آج تک ہم سے قصور ہوئے وہ ہمارے معاف فرما دے ان کے یا اللہ آئس کے پتھر اور ان کا خون کا بہنا یقیناً ہم نے بھلایا ان کا راتوں کا رونا دھونا بھی ہم نے بھلایا ان کے عہد میں ٹوٹے ہوئے دانت بھی ہم نے بھلائے ان کے بچوں کا یا اللہ نیزوں پہ ان کے سروں کا چڑھ جانا بھی ہم نے بھلایا اور ان کی قربانیوں کو بھلا کر ہم ان سے دور ہو کر بڑے ذلیل ہوئے ہیں آج ہم توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول فرما لے ہماری توبہ قبول فرما لے خاص طور پر ہمارے ملک پہ کرم فرما دے یا اللہ یا اللہ اے میرے رب اے ہمارے اللہ تجھے تیرے محبوب کی محبت کا واسطہ تجھے تیرے محبوب کے ٹوٹے ہوئے دانتوں کا واسطہ تجھے تیرے محبوب کے قائف میں بکھرے ہوئے بہرے ہوئے خون کا واسطہ ہمارے ملک پہ کرم فرما دے یہ بم دھماکے یا اللہ غریب بچہ باپ کی انگلی پکڑ کے جا رہا ہوتا ہے نہ باپ ملتا ہے نہ بچہ ملتا ہے یا اللہ مسجد میں جانے والا نمازی یا اللہ وہ واپس آنے کی بجائے اس کی بوٹیاں واپس آتی ہیں اے میرے مولا بازار میں کھڑے ہوئے مزدور ریڑی لگانے والے شام کو ان کے بچوں کو آس ہوتی ہے کہ ہمارا باپ تازہ روٹی تازہ آٹا لے کر آئے گا یا اللہ کچھ عرصے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس کی ریڑی بھی تھی اس کا وجود بھی مٹی ہو گیا بوٹی بوٹی ہو گیا اے کریم اللہ یہ ملک میں کون سا گناہ ہو رہا ہوگا ضرور ہو رہا ہوگا جو تو اتنا ناراض ہو گیا کہ ہر طرف خون خون پھیل گیا پہلے تو نے زلزلے کو بھیجا یا اللہ تو نے زمین ہلا دی پہاڑ ہلا دیے بچے اپنے قلم دبات سمے سو گئے ہمیشہ کی نیند سو گئے اے کریم اللہ ہم تیری رضا پر راضی ہیں پھر تو نے پانی بھیجا ہمارے ہزاروں کو پھر بہا کے لے گیا ہمارے کروڑوں لوگ بے گھر ہو گئے معصوم بچوں نے سردیاں شدید کھلے آسمان تلے گزاری میرے بہت ایک سوکھی روٹی بھی پورے گھر میں نہیں ہوتی تھی ایسے کروڑوں لوگوں نے سردیاں گزاری ہیں ایک رضائی بھی نہیں ہوتی تھی یا اللہ یہ میرے دیش میں ہوا ہے اور تیرا منہ زور پانی آیا اور گھر بہا کے لے گیا مویشی بہا کے لے گیا لاشیں بہا کے لے گیا پورے کراچی کا سمندر قبرستان بن گیا ہمارے بچوں کی لاشیں ہماری بیٹیوں کی لاشیں ہمارے بوڑھوں کی لاشیں یا اللہ تو کب خوش ہوگا تو کب اپنی ناراضگی دور کرے اس ملک میں جو بھی ایسا کوئی گناہ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے تو بہت ناراض ہو گیا ہے وہ ہمارا گناہ معاف کر دے نا یا اللہ تو منت کرنے سے معافی دے دے اتنا بڑا وفد تیرے در پر آیا پڑتا ہے یا اللہ ہمارے ملک کا دستور ہے پنچایت کو رد نہیں کیا جاتا چار آدمی کسی کو منانے اس کے دروازے پر چلے جائیں تو وہ غصہ پھینک دیتا ہے وہ ناراضگی دور کر دیتا ہے یہ ہزاروں کا مجمع سارے نوجوان یا اللہ مرد بھی عورت بھی یا اللہ تیرے دربار میں جمع مہربانی کر دے شہروں میں دھماکے مسجد میں جنازوں میں دھماکے یا اللہ یہ کیسا دیش تو نے بنا دیا جہاں نماز جنازہ بھی محفوظ ہے یا اللہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی بوٹیاں بکھر جاتی ہیں اے میرے رب اے میرے رب اے میرے رب تیری مسجد بھی محفوظ نہیں گھر بھی محفوظ نہیں ہے ڈاکوؤں کا راج ہے نکموں کی حکومت ہے بدیانتوں کے ہاتھ میں طاقت ہے فرعون صفت لوگ دندناتے پھر رہے ہیں تیرے نیک بندے پس کے رہ گئے مطلب پس کے رہ گئے تو کب آئے گا آ جانا
اب مٹ گئے ہیں، آئے تو آ جا. بچہ بھی دکھی ہو کے ابا کو اما کو بلاتا ہے، غریب بھی ہو تو تڑپ کے آتے ہیں. یا اللہ ہم دکھی ہو کے تجھے بلاتے ہیں، تو آ جا یا اللہ. سارا باطل ہمارا مذاق اڑاتا ہے، تمہارا اللہ کدھر ہے؟ بلاؤ اپنے اللہ کو، ہم تجھے بلانے آئے ہیں. یا اللہ ہم تجھے بلانے آئے ہیں میرے اللہ، تو آ، تو آ ہمارے ساتھ چل، ہمارے ساتھ چل. ہم لٹ گئے، پٹ گئے. تو نے ہمیں کن درندوں کے حوالے کیا ہوا ہے؟ ہم تیرے آگے اپنا شکوا کرتے ہیں، اپنے دکھڑے تیرے آگے سناتے ہیں. تو مہربانی کرنا یا اللہ، اس ملک پر جو بھی ہے، جو بھی تیری طرف سے پکڑ آئی ہوئی ہے، اب بس کر دے، بس کر دے، بس کر دے. ان ماؤں کے نوحوں کے صدقے جن کے جوان بیٹے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ان بوڑھی بوڑھی ماؤں کے صدقے جن کے سہارے بازاروں میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ان جوان بیٹیوں کے صدقے جن کی جلد شوہر راستے میں آگ کا شکار ہو گئے، دھماکوں کا شکار ہو گئے. اے کریم اللہ، تیرا نبی تو بچہ رونے کی آواز سن، بچے کے رونے کی آواز سن کے نماز چھوٹی کر دیتا تھا کہ میری امت کا بچہ رو رہا ہے. تیری حاضری مختصر کر دیتا تھا کہ ماں بچے کو اٹھا لے کے وہ نماز پڑھنے آئی ہوتی تھی اور بچہ رو رہا ہوتا تھا. آج تیرا نبی ہوتا پاکستان میں کتنے آنسو بہاتا کہ ادھر تو دیکھ، کتنے جنازے اٹھتے ہیں، کتنے جنازے اٹھتے ہیں، کتنے جلدوں کی لاشیں ہی نہیں ملتی، کتنے جل کے راکھ ہو جاتے ہیں. ہماری منت مان لے، ہم نیک مقصد پہ جمع ہوئے تھے، کوئی سیاسی مقصد نہیں تھا، کوئی اتنی ہری مقصد نہیں تھا. تیرے محبوب کی یاد میں محبت میں جمع ہو کر آج تیری منت کے چاروں صوبوں میں آگ لگی ہوئی ہے. تو کب ہو جائے گا، تو کب ہو جائے گا؟ تیرے سوا کوئی نہیں.